السلام علیکم، خیریت سے ہوں گے؟ آج ہم لوگ ہلدی فنکشن میں آئی ہوں، میری نند کی شادی ہے وہیں پر میں آئی ہوں، بہت ہی خوبصورت ڈیکوریٹ کی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور جی آج مجھے اور بھی ایک خوشی ملی ہے، یوٹیوب فیچر وہ ہے کمنٹ پوسٹ، آج میں بہت خوش ہوں۔ تھینک یو سو مچ یوٹیوب ٹیم، آپ لوگ اسی پوسٹ پیار کی وجہ سے آج آگے بڑھی ہوں، آپ لوگ اسی طرح پیار چاہیے، پلیز سپورٹ کریں میرے چینل کو، لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور میرے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں۔ آپ لوگ کی پیار کی بہت ضرورت ہے اور میں آگے ایسے ہی ویڈیو لاتے رہوں گی۔ شیئر گر گیا، وہ پریشان ہو گئی، کھانے کے لیے پریشان ہے، اٹھ گیا چلی اٹھ گیا، چلی اٹھ گیا، آپ آئیے سرکس کری۔ آپ سرکس کری۔